बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेहंदी का नाम लेते ही ईद या शादी जैसे खुशी के लम्हात का तस्वर जहन में आता है। मेहंदी के बगैर खुशी का हर एक त्यौहार अधूरा लगता है। सदियों से मेहंदी न सिर्फ आराइशो ज़िबाइश के लिए इस्तेमाल की जा रही है, बल्कि दुनिया के बहुत से हिस्सों में इसे मुख्तलिफ अमराज के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में मेहंदी की अहमियत और अफादियत के बारे में बताया जा रहा है। इस वीडियो में बताया जाएगा कि खुशी के मौका पर हाथों में मेहंदी लगाना कैसा अमल है और मेहंदी लगाने के क्या इस्लामी तरीके हैं, और इस हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलेशान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाजे मुतहर्रात को किस तरह से मेहंदी लगाने का हुक्म फरमाया। कुंवारी लड़कियां किस तरह से मेहंदी लगाएं और शादीशुदा औरतों के लिए क्या हुक्म है। किस तरीके से मेहंदी का इस्तेमाल करना अफजल है और क्या मर्द हजरात भी मेहंदी लगा सकते हैं। इन तमाम सवालात के जवाब इस वीडियो में फराहम किए जाएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम ख़वातीनो हजरात, औरतों के लिए मेहंदी लगाने का क्या हुक्म है, इस बारे में जानने से पहले ये जान लीजिए कि क्या मर्द हजरात अपने हाथों या पैरों या जिस्म के दूसरे किसी हिस्से पर मेहंदी लगा सकते हैं या नहीं। जान लीजिए कि मेहंदी सिर्फ ख़वातीन की जीनत है और ऐसी जीनत जो ख़वातीन के लिए हो, इसके इस्तेमाल से मर्दों को मना किया गया है। फतह अल बारी में हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, मर्दों को हाथ और पाँव रंगने की ममानत है, यानी मेहंदी लगाना मर्दों के लिए मना है। अलबत्ता बतौर दुआ मेहंदी का इस्तेमाल किया जा सकता है, और दुआ से मुराद ये है कि आग से या गर्मी से हाथ और पाँव पर छाले पड़ जाए तो जख्मों पर मेहंदी लगाने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन बतौर फैशन और जीनत के अपने हाथ और पाँव रंगना दुरुस्त अमल नहीं है। लिहाजा साबित हुआ कि शादी, ब्याह और ईद या किसी दूसरे खुशी के मौका पर मर्दों के लिए मेहंदी लगाना दुरुस्त अमल नहीं है और इन्हें ये अमल करने से मना किया गया है। अलबत्ता ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाना, चाहे ईद का मौका हो, शादी ब्याह का मौका हो या खुशी का कोई और मौका हो, ये बिल्कुल दुरुस्त और जायज़ अमल है। यानी ख़वातीन खुशी और मसरत के मौका पर अपनी ज़ीनतो ज़िबाइश के लिए हाथों और पैरों पर मेहंदी लगा सकती हैं, लेकिन ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाने की शराइत भी जान लीजिए कि ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाने का अमल गैर मर्दों के लिए नहीं होना चाहिए, बल्कि इसे मसनून समझकर करना चाहिए। जामिया तिरमिज़ी की एक रवायत में हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, मर्द की बेहतरीन खुशबू वो है जिससे महक फैले और इसका रंग छुपा रहे, जबकि औरतों की बेहतरीन खुशबू वो है जिसका रंग जाहिर हो लेकिन खुशबू छुपी रहे। इसी तरह से एक दूसरी रवायत में यही अल्फाज कुछ इस तरह से बयान किए गए हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मर्दों की खुशबू वो है जिसकी महक फैल रही हो और रंग छुपा हुआ हो, और औरतों की खुशबू वो है जिसका रंग फैल रहा हो और महक छुपी हुई हो। इसका मतलब ये है कि मर्द ऐसी खुशबू लगाए जिसकी बू हो लेकिन रंग ना हो, जैसा कि ईंधन और ऊद वगैरह, जबकि औरतें ऐसी जीनत लगाएं जिसका रंग हो लेकिन बू ना हो, मसलन ज़ाफ़रान और मेहंदी वगैरह। मोहतरम नाजरीन, इन अहदीस मुबारक से मालूम हुआ कि औरतों के लिए मेहंदी लगाने को पसंद किया गया है और इसीलिए दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना अफजल अमल भी है और मुस्तहब अमल भी। इब्ने माजा की एक रवायत के है कि जिस औरत ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मेहंदी लगाने के बारे में हुक्म मालूम किया था और पूछा था कि ख़वातीन का अपने हाथों पर मेहंदी लगाना कैसा है, तो इसके जहन में ये बात थी कि शायद ख़वातीन का मेहंदी लगाना अल्लाह तबारक व तआला के बनाई हुई शक्ल को बिगाड़ना है, इसलिए मालूम नहीं जायज़ है या नहीं। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया कि
ہم حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں مہندی لگاتی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منع نہیں فرماتے تھے۔ یہی مہندی لگانے کے جواز کی دلیل بھی ہے اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ عورتوں کے لیے اپنے ہاتھ، پاؤں اور بالوں میں مہندی لگانا بغیر کسی کراہت کے جائز ہے۔ اس حوالے سے شیخ عبدالغنی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ عورتوں کے لیے مہندی کو ترک کرنا مکروہ عمل ہے، یعنی عورتوں کو مہندی لازماً لگانا چاہیے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے بحث کرنے سے انکار فرما دیا کہ وہ مہندی نہیں لگاتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں جانتا کہ یہ مرد کے ہاتھ ہیں یا عورت کے۔ یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کسی کو بغیر چھوئے بیعت فرمایا کرتے تھے، اور خواتین چونکہ پردے میں ہوا کرتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ یہ مرد کے ہاتھ ہے یا کسی عورت کے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ شادی شدہ عورت کے لیے مہندی لگانے کا مقصد اپنے شوہر کے لیے خود کو سنوارنا ہے، اور شادی شدہ عورت کے لیے یہ عمل مسنون ہے۔ لیکن اگر غیر شادی شدہ عورت مہندی لگا رہی ہے اور اس سے فتنے کا اندیشہ ہے کہ وہ کسی غیر محرم کے لیے خود کو سنوار رہی ہے تو یہ غلط ہے، حرام ہے اور ناجائز ہے، لہٰذا اس عمل سے بچنا چاہیے۔ اب ہماری محترم بہنیں خود ہی اپنے بارے میں سوچیں کہ وہ مہندی کس مقصد سے لگا رہی ہیں۔ اگر شادی شدہ اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے لگا رہی ہے تو بہت خوب، بے پناہ اجر و ثواب کی مستحق ہے۔ اگر غیر شادی شدہ اپنی خوشی کے لیے گھر میں رہ کر پردے کی حالت میں ہی مہندی لگا لیتی ہے تو کوئی حرج نہیں، نہ کوئی گناہ ہے اور نہ ہی ثواب، کیونکہ ثواب تو تب ہی ہے جب عورت اپنے شوہر کی خوشی کے لیے یہ عمل کرتی ہے۔ لیکن یاد رہے کہ غیر محرم کو دکھانے کے لیے ہاتھوں پر مہندی لگائی جا رہی ہے تو اس بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ عورتوں کو اپنے پیروں پر مہندی لگانا جائز عمل ہے یا نہیں، اور کنواری لڑکیوں کا مہندی لگانا کیسا ہے، تو اس بارے میں علماء کرام کا کہنا ہے کہ عورتوں کے لیے ہاتھ اور پیروں پر مہندی لگانا جائز ہے اور کہنی تک لگا سکتی ہیں، اور غیر شادی شدہ کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ لیکن یاد رہے کہ کسی غیر محرم کو دکھانے کے لیے ایسا نہ کیا جائے۔ فیشن کے طور پر لگانے والی لڑکیوں کی مشابہت نہ کی جائے، کیونکہ اس سے منع کیا گیا ہے۔ مہندی ضرور لگائیں لیکن دکھاوے کے لیے نہیں لگانی چاہیے، بلکہ اپنی خوبصورتی کے لیے لگانی چاہیے۔ ایک سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ کیا خواتین حالت حیض میں مہندی لگا سکتی ہیں، تو اس کا جواب علماء یہ بتاتے ہیں کہ جی ہاں، خواتین حالت حیض میں بھی مہندی لگا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے بھی ابن ماجہ کی ایک روایت موجود ہے کہ ایک عورت نے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا حائضہ عورت مہندی لگا سکتی ہے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں فرمایا۔ تو معلوم ہوا کہ شادی شدہ عورتیں یا پھر غیر شادی شدہ اور کنواری لڑکیاں حالت حیض میں بھی مہندی لگا سکتی ہیں، اور یہ مہندی کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے، اس میں کچھ بھی برائی نہیں۔ آئیے اب ایک اور سوال کے بارے میں بھی جانتے ہیں جو ہماری ایک محترم بہن نے پوچھا ہے کہ کیا کوئی بیوٹی پارلر میں مہندی لگانا اور مہندی لگانے کے عمل سے پیسے کمانا جائز عمل ہے؟ تو جان لیجئے کہ علماء کرام کا کہنا ہے کہ بیوٹی پارلر چلانا، اس میں کام کرنا اور اس سے پیسے کمانا جائز عمل ہے، اور اس شرعی اعتبار سے اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ملتی، مگر اس میں بھی یہ خیال رکھا جائے کہ خواتین کے بیوٹی پارلر میں کام کرنے والی بھی خواتین ہی ہوں، یعنی مہندی وغیرہ لگانے کے لیے بیوٹی پارلر میں خواتین ہی ہونی چاہیے، مرد نہیں ہونے چاہیے، اور بیوٹی پارلر میں کسی بھی حال میں خواتین اور مردوں کا ملاپ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر مرد حضرات خواتین کا میک اپ کر رہے ہیں اور انہیں مہندی وغیرہ لگا رہے ہیں تو یہ کسی بھی صورت جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے، اور اس جگہ پر کام کرنا اور اس سے پیسے کمانا دونوں ہی حرام عمل ہیں۔ لیکن اگر کوئی عورت بیوٹی پارلر میں خواتین کے میک اپ اور بناؤ سنگار کے لیے کام کرتی ہے اور اپنے شوہر کی مالی معاونت
کی غرض سے کام کرتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔